یسوع تعلیم دے رہے تھے، فریسی اور علماء پاس ہی بیٹھے تھے جو گلیل اور یہودا کے ہر ایک گاؤں سے اور یروشلم سے بھی آئے تھے۔ خدا کی طاقت یسوع کے پاس تھی کہ وہ لوگوں کا علاج کر سکیں۔ اسی وقت کچھ لوگ پلنگ پر پڑے ہوئے ایک لقوے کے مریض کو اپنے ساتھ لائے۔ وہ اسے اندر لے جا کر یسوع کے سامنے رکھ دینا چاہتے تھے۔ بھیڑ کی وجہ سے اندر لے جانے کا کوئی راستہ نہ دیکھ کر وہ چھت پر چڑھ گئے اور انہوں نے کھپرے ہٹا کر پلنگ کے ساتھ اسے یسوع کے سامنے اتار دیا۔ ان کا یقین دیکھ کر یسوع نے کہا، بھائی تمہارے گناہ معاف ہو گئے ہیں۔ اس پر علماء اور فریسی دل ہی دل میں سوچنے لگے، یہ کون ہے، خدا کی برائی کرنے والا؟ خدا کے سوا گناہ کون معاف کر سکتا ہے؟ ان کے یہ خیالات جان کر یسوع نے ان سے کہا، دل ہی دل میں کیا سوچ رہے ہو؟ زیادہ آسان کیا ہے، یہ کہنا کہ تمہارے گناہ معاف ہو گئے ہیں یا یہ کہنا کہ اٹھو اور چلو پھرو؟ لیکن اس لیے کہ تم لوگ یہ جان لو کہ ابن آدم کو زمین پر گناہ معاف کرنے کا اختیار ہے، وہ لقوا زدہ آدمی سے بولے، میں تم سے کہتا ہوں اٹھو اور اپنا پلنگ اٹھا کر گھر جاؤ۔ اسی لمحے وہ سب کے سامنے اٹھ کھڑا ہوا اور اپنا پلنگ اٹھا کر خدا کی حمد بیان کرتے ہوئے اپنے گھر چلا گیا۔ وہ سب کے سب متعجب ہو کر خدا کی حمد بیان کرنے لگے، ان پر خوف طاری ہو گیا اور وہ کہنے لگے، آج ہم نے حیرت انگیز کام دیکھے ہیں۔